معاشرے میں عورت کی بہت رسپیکٹ ہے. میں آپ کو عورت کی بتاؤں آپ باہر دنیا میں چلے جائیں ہمارے معاشرے میں جتنی عورت کی رسپیکٹ ہے اور جو ہونی چاہیے عورت کی رسپیکٹ وہ بہت کم ہے. آپ ہمارا ہماری فارم میں کچھ ووٹ کر سکتے ہیں کہ بھائی الجھے مت, کوشش کرنا چنان کر دے کہ نہ کرو تو تو کہو بہن آئندہ کہ بھائی آپ ویلیشن نہ کریں جس میں آپ کی اپنی بھلائی ہے. تو خدمت خلق میں آپ کا ٹائم زیادہ گزرتا ہے, اپنے لیے ٹائم ملتا ہے آپ کو؟ پولیس کی دیکھیں یہ پولیس کی جو جاب ہے ناٹ اے پروفیشن, اٹس اے لائف اسٹائل. تو لائف اسٹائل بن جاتا ہے اس سے کچھ پرابلم نہیں. سیکیورٹی ہوتی ہوں گی کبھی تو دل چاہتا ہوگا اس وردی کو اتار کے اپنا بھی اجازت ہے اپنی انڈیویجویلٹی دے. نہیں دل نہیں چاہتا دماغ وردی آپ کو جتنی عزت دیتی ہے میرے خیال میں بہت کم نوکریاں دیتی ہیں. مجھے ایک بات بتائیں, آپ یہ عام عوام یہ سمجھتے ہیں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ٹریفک میں تکلیف دیکھ کر لوگوں کو خوشی ہوتی ہے, اگر آپ کا یہ خیال ہے تو آپ یہ چیز کریں. ہمیں لوگوں سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے, ہمیں شفٹ کرنی کرنی پڑتی ہے, ہمیں چوکوں میں خود نکلنا پڑتا ہے. ہمارے آپ مجھے کبھی بتا دیں کہ پچھلے ایک ڈیڑھ ماہ کی محنت بڑھتی ہے سب سے پہلے بھی یہی ہوتا تھا کہ اگر کہیں پہ ٹریفک لاٹ ہے ہمارے نہیں پہنچتے تو ذمہ دار ہیں. اور پھر اوور آل سچویشن ہے جب تک کہ کنسٹرکشن ورک نہیں چلتا ہمارے پاس کچھ سڑکوں میں بہت زیادہ ہے اور ورلڈ وائڈ یہ ہے آپ سارے باہر ٹریول کرتے ہیں کہ رش آتی ہے آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ جو رات کا 15 منٹ کا ٹائم ہے وہ رات کو شام کو نہیں ہو سکتا. اگر آپ ایئرپورٹ سے لے کر آپ نے ہائی کورٹ جانا ہے اور آپ نے صبح رات کا ڈسٹینس میں لکھا ہوا ہے کہ ہو سکتا ہے کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ محبت سے پیش آئیں, تمیز سے ان سے بات کریں. میرا خیال میں اگر ہم نارملی ہم نے دیکھا جہاں پہ ہمارے لڑکے تمیز سے بات کرتے ہیں وہاں پہ کوئی آرگومنٹ نہیں کرتا.